السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے، نماز سے دوستی کیجئے. پارٹ نمبر 139. یہ قرآن شریف میں جو ہے کہ اللہ کا ذکر بہت کرو. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اللہ کا ذکر بہت کرو. تو اللہ کا ذکر بہت کرنے والا کون ہے؟ میں ایک ترتیب بتاتا ہوں، میں نہیں بتاتا بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے. چنانچہ حضرت ابو ہریرہ اور حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلى الله عليه وسلم نے رشاد فرمایا، جب آدمی رات میں اپنے گھر والوں کو جگاتا ہے اور میاں بیوی دونوں تہجد کی کم سے کم دو رکعت پڑھ لیتے ہیں. بارہ رکعت پڑھ لے ہوئے، چھ رکعت پڑھ لے ہوئے، آٹھ رکعت پڑھ لے ہوئے تو بہت اچھا ہے، لیکن کم سے کم دو رکعت پڑھ لیتے ہیں. تو ان دونوں کا شمار کثرت سے ذکر کرنے والوں میں ہو جاتا ہے. یہ حدیث ابو داؤد میں ہے. بتاؤ کتنا آسان نسخہ ہے کہ رات میں جگا دیا، دونوں کو دونوں جاگ گئے، اور جاگ کر جو ہے اپنے فارغ ہو گئے. فارغ ہو کر آرام سے صرف جو ہے دو رکعت بھی اگر پڑھ لی تو آسمانوں پر لکھ دیا جاتا ہے کہا تھا من الذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات. یہ وہ لوگ ہیں، یہ دونوں میاں بیوی وہ ہیں جو اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے ہیں. اللہ تعالی ہمیں کثرت سے ذکر کرنے والوں میں اللہ ہمارا شمار فرمائے. بہت آسان ہے ہماری شریعت، بہت آسان ہے، کوئی کرنے والا ہونا چاہیے. دھیان سے سنے آدمی سبق، اور دھیان سے سن کر جو ہے وہ آدمی اس پر عمل کرے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.